अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अजहर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज के साथ हाजिर खिदमत है। दूसरा अशरा यानी इस हफ्ते का, इस महीने का, वो ख़त्म होने को है। 20 फरवरी 2024 और 21 फरवरी तक इलेक्शन कमीशन ने तमाम नोटिफिकेशन जारी कर रहे हैं और वो कल तक वो जारी कर रहा है। लग ये रहा है कि इलेक्शन कमीशन का जो टोटल फोकस यही है कि ये सारा मामला इलेक्शन ट्राइब्यूनल की तरफ चला जाए और मामला दब जाए और यहाँ खामोशी हो जाए। लेकिन आईनी दरखास्त कि इलेक्शन सारा जो सारा है, मेजॉरिटी वो रिग्ड इलेक्शन है, उसकी आईनी हैसियत में जहाँ सुबह पिटीशन लगी है, मैंने पिटीशन दायर की थी लेकिन उस पर नंबर वगैरह नहीं लग सका। AOR चूँकि यहाँ एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड की तरफ से है और वो पूरी पिटीशन जो है वो बैकग्राउंड पे चल रही है। उसमें बहुत से अहम इश्यूज उठाए हैं। वो क्या है उस पर गुफ्तगू करूँगा। ये मियाँ शबीर इस्माइल साहब की तरफ से की है जी। पंजाब में मज़ीद अरकान मुस्लिम लीग नून में, क्योंकि वो दिखाया गया ना कि मरीम वज़ीर आला बन चुकी हैं, चीफ सेक्रेटरी और बाकी लोगों से मिलती फिर रही हैं, ये एक इम्प्रेशन दिया गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुस्तफ़ी होने का मुतालबा कर दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से बाज़ाब्ता मुतालबा आ गया और पंजाब असम्बली का इजलास जो है वो जुमेरात को तलब करने का फ़ैसला। और डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज की खिदमात क्यों वफाकी हुकूमत को सुपुर्द की गई। शहबाज शरीफ की बिलावल भुट्टो से ज़रदारी मुलाकात हो, वो क्या मकसद है उसका। और पीपल्स पार्टी को एक नशिस्त और मिल गई पंजाब असम्बली से। फैज़ाबाद धरना इंक्वायरी कमीशन ने बयानात रिकॉर्ड करके अपनी रिपोर्ट जो है ना वो मुकम्मल कर ली है। मैं सबसे पहले तो आपके सामने रखता जाऊँ, मियाँ शबीर इस्माइल की तरफ से एक आईनी दरख्वास्त दायर की गई थी लेकिन उस पर मेरा शायद टाइम ज़्यादा लेट हो गया या कोई और वजह बनी। अपना वो बाकायदा फ़ाइल नहीं हो सकी, लेकिन सुबह बाकायदा प्रॉपर जो है वो आईनी दरख्वास्त यानी आज वो फ़ाइल हो जाएगी। इस आईनी दरख्वास्त के जो मदरजात हैं वो आप यूँ कह सकते हैं कि ये पूरे 2 साल से मुहित है कि इमरान खान को कैसे यहाँ से हटाया गया। हटाने के बाद जो जो मसाइल पैदा किए गए, पर्चे जाली दर्ज हुए, झूठे दर्ज हुए, फ्रॉड है, फ्रेब है। इलेक्शन कमीशन एक तरफ पूरा टोटल एक सियासी जमात के पीछे था, वो चाहे प्रोविडेंट फंडिंग हो, तोशा खाना हो, पार्टी सिंबल लेना हो या और जितने भी मामलात हैं उन सारे मामलात में। और इलेक्शन कमीशन ने नोटिस बाकी बातों का नहीं लिया, लेकिन एक सियासी जमात, फिर सबसे बड़ी बात है कि सियासी जमात के लोगों का उठाया जाना, MPO के तहत नाजायज़ पर्चे होना, प्रेस कॉन्फ्रेंस करना, ये सारा कुछ नॉलेज में था लेकिन इलेक्शन कमीशन ने वो भी एक्शन नहीं लिया। निगरान हुकूमतें 90 दिन से ज़्यादा चली गई, तब कोई एक्शन नहीं लिया गया। वो चैलेंज किया गया लेकिन कोई असर ना हुआ। यानी ये वो सारी बातें जो पता होनी चाहिए। पंजाब की हुकूमत आज भी 1 साल से ज़ायद अरसा हो गया है, वो काबज़ है। मैं लफ्ज़ काबज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ। और वफाकी निगरान हुकूमत जो है वो भी काबज़ है, 90 दिन से ज़्यादा अरसा हो गया। वो एक अलग बात है, सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले की वजह से इलेक्शन आप बैठे हुए हैं लेकिन आईनी तौर पर आप नहीं बैठ सकते थे। फिर इसे यहीं जब ये गिरफ्तारियां हुआ, पार्टी टूटी की, इंतखाबी निशान ले लिया गया। फिर देखें बात, अगर आप कागजात नामजदगी दाखिल होते वक्त लोगों को उठाया गया, प्रपोजर सेकेंडर के साथ क्या हुआ। मैं कई यानी मेरा ख्याल है 100 के करीब मिसालें तो एटलीस्ट कम से कम होनी चाहिए कि जहां ये प्रपोजर और सेकेंडर को वहां पहुंचने नहीं दिया गया। मेरे प्रपोजर और सेकेंडर के साथ हाल हुआ था, वो सारा रिकॉर्ड पे है। तो उसके बाद फिर एक तरह कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दी गई है फिल्मजी ग्राउंड के ऊपर। उसके वो तादाद सारी मैंने लाहौर सुप्रीम कोर्ट से कहा कि वो तादाद सारी मंगवा लें और आपके पास तो कोर्टों के अंदर रिकॉर्ड है, ट्राइब्यूनल, वो सारा डाटा आ जाएगा कौन कौन सी ग्राउंड है। ये कौन सा कोई मुश्किल काम है, एक एक चीज़ समझ आ जाएगी। इस पर एक वाइट पेपर लिख रहा हूँ तो समझ आ जाएगा। फिर वो चैलेंज किया गया अपने अपीलों की शक्ल में। कितनी सैकड़ों अपीलें फाइल हुई, कितनी हुई, सैकड़ों अपीलें। उन सैकड़ों अपीलों में से फिर कई मुस्तरद हुए, मैं ये नहीं बताना चाहता। उसके अगेंस्ट फिर रिटें आई, वो भी कुछ 200 के करीब या 150 के करीब रिटें फाइल हुई। जब मैं तो लाहौर हाईकोर्ट की बात कर रहा हूँ, 4 हाईकोर्टों में और इस्लामाबाद हाईकोर्ट में आप देख लें। यानी किस हद तक ये रिगिंग का ही प्रोसेस मैं बता रहा हूँ आपको।
پھر سپریم کورٹ گیا. سپریم کورٹ جب معاملہ گیا تو ڈیلے ہو گیا تھا. میں طاہر اقبال NA 158 ویاڑی کا کیس میرے سامنے ہے, جینون کیس تھا. لاہور ہائی کورٹ نے پروپوزل اور سیکنڈر کے حوالے کو ایک طرف رکھ کے اگر دیکھا جائے تو ڈیفالٹ کی طرف انہوں نے الاؤ کر دیا اورلی, لیکن جب آرڈر تحریری آیا, آرڈر تحریری میں یہ تھا کہ وہ ڈسمس کر دیا گیا. یہ فل بینچ سن رہا تھا. سپریم کورٹ نے بھی ساری الاؤ نہیں کی. تو یہ سارا جو ڈیٹا ہے وہ بتائے گا. پھر یہ والا پروسیس تو ہے پولنگ ڈے سے پہلے کا. اب پولنگ ہونے سے یا جب یہ سارا فائنل ہو گیا پھر لوگوں کو اٹھایا گیا, پھر سپورٹر کو, کینڈیڈیٹ کو. میں نے کینڈیڈیٹ آپ کا محمد یوسف کا بتایا تھا, اور وہ آج بھی میٹر پینڈنگ پڑا, ریٹائرمنٹ کیسے لی گئی, سارے ثبوت لگائے ہیں, ایک ایک چیز ریکارڈ پہ رکھی ہے. لیکن یہ بھی ظلم, اب ذرا سمجھیے گا کیسا یہ ظلم ہے, کس طریقے سے یہ سارا کچھ ہوا. یہ بھی سمجھنے والی بات ہے, یہ بھی سوچنے والی بات ہے کہ کیا زیادتیاں ہوئی ہیں سارے پروسیس کے اندر. بہت ضروری ہے. اور کوئی تقریباً الیکشن 8 تاریخ سا, اس سے کوئی تقریباً 10 دن پہلے اسے اٹھایا گیا. پہلے گجرانوالہ میں, پھر سیالکوٹ میں, پھر حافظ آباد میں پرچے, پھر بتایا گیا جناب ریٹائرمنٹ لے لی. ریٹائرمنٹ تو کوئی لی نہیں تھی. پھر لکھا گیا الیکشن کمیشن کو, اور وہ معاملہ بھی الیکشن کمیشن کے سامنے چیلنج ہے. فارم 45 میں جو تبدیل کیا گیا, رزلٹ تبدیل کیا گیا, سارا کچھ آپ کے سامنے. 47 آپ کے سامنے ہے. یہ ساری بتانے کا مقصد ہے یہ ساری چیزیں ریکارڈ کے اوپر ہیں. یہ اب سارا معاملہ کہ یہ سارا کچھ, اور یہ کتنی چیلنج, تقریباً سینکڑوں چیلنج ہو گئی ہیں. میرا خیال ہے 200 سے زائد الیکشن میں پٹیشنز گئی ہیں اسی کے اوپر 859 سیٹوں کے اندر سے, یعنی جس میں فارم 45 اور 47 کے حوالے سے صوبائی اسمبلی کا, قومی اسمبلی کا, جتنے ہوئے سارے آپ کے پاس, اور ڈیٹا اویلیبل ہے. یہ ہائی کورٹوں میں جتنا چیزیں یہ ڈیٹا سارا منگوا لیا جائے, الیکشن کمیشن کے سامنے ڈیٹا منگوا لیا جائے, ایک ایک چیز سامنے آ جائے گی. ہوا کیا ہے, ظلم اور زیادتی کیا ہوئی ہے, یہ وہ ساری باتیں کی گئی ہیں. پھر کمشنر نے جو بیان دیا, اب وہ کمشنر غائب ہے, اغوا ہو گیا ہے, کیا بیان لے رہے ہیں یہاں. تو اب آپ یعنی کتنے لوگوں کو اغوا کرنے کے بعد کیا بیان لیا گئے. اب کمشنر لیاقت علی چٹھا کوئی بھی بیان اگر دے گا اس کی حیثیت کیا ہے, اور وہ گوہر میں بیرسٹر گوہر میں ڈالنے کی باتیں ہو رہی ہیں. حسن ایوب نے ٹویٹ کیا ہے کہ جناب بریکنگ نیوز. بھائی کیا بریکنگ نیوز ہے, اس پہ کون ٹرسٹ کرے گا, کوئی اعتبار نہیں کرتا ان چیزوں پہ جب تک ایک فری اینڈ ٹرانسپیرنٹ ایک انکوائری اور انویسٹیگیشن ہوتی نہیں ہے. اور یہ اس میں آپ دیکھیں آئینی درخواست پہ کیا لگتا ہے, 2 ارکان اسمبلی قصور اور جنگ سے وہ مسلم لیگ نون میں شامل ہو گئے ہیں. پیپلز پارٹی کو ایک اور نشست مل گئی ہے. PP 238 سے آزاد رکن نام باری نے پاکستان پیپلز پارٹی جوائن کر لی ہے. مسلم لیگ نون میں بلوچستان سے تعلق رکھنے والے 2000 اراکین نے شمولیت کا اختیار کیا ہے. بلوچستان سے حلقہ جو بھی وہ سارے کو میں صرف بتانے کا مسئلہ ہے. اور سب سے جو بڑی بات ہے, شہباز شریف بلاول بھٹو سے ملنا چاہتے ہیں تو نواز شریف سے اجازت لی ہے کہ وہ فیصلہ جا کر ملیں, اور دونوں شریف کٹھے ہونا چاہتے ہیں, کٹھے ہیں یا نہیں ہیں. بانی PTI عمران خان کی ہدایت پر بیرسٹر گوہر نے چیف الیکشن کمیشنر سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کر دیا ہے. یہ بڑی وضاحت کے ساتھ بتا دیا انہوں نے کہ استعفیٰ ہو جائے. یعنی الیکشن کمیشن پہ تو سوال اتنے اٹھ چکے ہیں, سوال تو یہ ہونا ہے, اصولی طور پر تو مستعفی ہونا بنتا ہے. اسپیکر پنجاب اسمبلی سبطین شاہ نے کہا ہے کہ پنجاب اسمبلی کا اجلاس 22 فروری جمعرات کو بلایا جا رہا ہے. مخصوص نشستوں کا نوٹیفیکیشن ابھی تک نہیں ہوا ہے, نامکمل ہے. اسپیکر پنجاب اسمبلی کا کہنا ہے کہ میرے علم میں نہیں کہ ابھی ہاؤس مکمل ہے یا نہیں. انہوں نے کہا پہلا اجلاس مخصوص نشستوں کے نوٹیفیکیشن کے بغیر نہیں بلایا جا سکتا. آزاد ارکان کسی سیاسی جماعت شامل ہوئے تو مخصوص نشستوں سے محروم نہ کیا جائے. یہ بڑی وضاحت کی بات ہے. فیض آباد دھرنا کمیشن نے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی سمیت دیگر کے بیانات ریکارڈ کر کے اپنی رپورٹ مکمل کر لی ہے, جو آئندہ ہفتے سپریم کورٹ میں پیش کی جائے گی. اور PTI رہنما اعجاز چودھری نے 9 مئی کے جیل ٹرائل جو شروع کیا اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا. یہ تو زیادتی ہے, اوپن ٹرائل ہوں, جو کچھ کرنا ہے قانون کے منافی ہے. اس ٹرائل میں بہت سے سوالات اٹھائے ہیں, بہت سے اعتراضات اٹھائے ہیں کہ جس میں کہ قانون کے برعکس کیا گیا ہے اور اس کو کالعدم قرار دیا جائے. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے 2 ڈسٹرکٹ سیشن جج کی خدمات وفاقی حکومت کے سپرد کر دی ہیں. یہ 2 سیشن جج کی خدمات وفاقی حکومت کے سپرد کیوں گئی ہیں؟ کیونکہ یہ 2 جگہوں پر لگانا ہے, نیب میں اور
اسپیشل کورٹ بھی کہہ سکتے ہیں. کسی جگہوں کے اوپر کوئی نہ کوئی ججز تعینات کر رہے ہیں تو اس لیے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ وہاں پر تعینات کروانا ہے. اعجاز چودھری کو بڑے عرصے بعد ابھی خیال آیا ہے ان کو کہ پروڈکشن آرڈر جاری کر کے بڑے دیر کی ہمارے سینیٹر حضرات نے جو پی ٹی آئی کے اندر لوگ موجود ہیں وہ ڈیٹینشن آرڈر حق ہے ان کا اجلاس میں آنا ہے. اور نواز شریف کہ اگر اس دور میں دیکھا جائے آپ نے دیکھا کتنے ڈیٹینشن آرڈر آئے, یعنی انہوں نے تو انویسٹیگیشن اور انکوائریاں بھی بھگتی نہیں ہیں جتنا یہ عیاشی کرتے رہے ہیں اپنا بڑی بڑی گاڑیوں میں اسمبلی کے اجلاسوں میں جا کر. پروگرام ختم کرنے سے پہلے بتاتا چلوں جمعیت علماء اسلام نے دھاندلی کے خلاف تحریک چلانے کا اعلان کر دیا ہے اور یہ ان کی جو صوبائی جنرل کونسل پنجاب سے آیا ہے. تو مولانا فضل الرحمان بھی اب آنے والے دنوں میں سڑکوں میں ہوگا. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.